بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد راجہ ٹی وی میں خوش آمدید. شروع کرتے ہیں آج کا لیسن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امانت ضائع کر دی جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرو. صحابی نے دریافت کیا، امانت کس طرح کی ضائع ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب معاملات نااہل لوگوں کے سپرد کر دیے جائیں گے. صحیح بخاری کی حدیث ہے 69، اور حدیث کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رپیٹ کرتا ہوں اپنی حدیث، جب امانت ضائع کر دی جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرو. صحابی نے دریافت کیا، امانت کس طرح کی ضائع ہوگی؟ آپ نے فرمایا، جب معاملات نااہل لوگوں کے سپرد کر دیے جائیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے 69، راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے ساتھ ہی، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.